السلام علیکم ویورز ویورز آپ لوگ دیکھ رہے ہیں سمی خانہ پیشل اور میں آپ لوگوں کو دکھا رہا ہوں نیچر آف پاکستان اینڈ دا بیوٹی آف آور کالج تو چلو گائز آپ لوگ میرے ساتھ دیکھتے رہیے اور جتنا ہو سکے میرے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کا بٹن بھی ضرور پریس کیجیے تاکہ میرا آنے والی جتنی بھی ولاگ ہوگی تو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچتی رہے گی تو اوکے گائز سی یو نیکسٹ ٹائم